بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین کرام، ہم آپ کی خدمت میں پروگرام ہم اور ہماری صحت لے کر حاضر ہیں، اور آج ہماری اس مجلس کا موضوع ہے صحت سے متعلق مختلف حالات میں رائل جالی کے کیا فوائد ہیں۔ جواب: رائل جالی درج ذیل علامات کی صورت میں مفید اثرات مترتب کرتی ہے۔ نمبر ایک، ہڈیوں کی کمزوری، شریانوں میں خون جمنے کی بیماری، افسردگی، ذیابیطس، ہائی بلڈ پریشر، انیمیا یعنی خون کی کمی، جوڑوں میں سوزش، دمہ، ہارمون کا عدم توازن، کولیسٹرول کی زیادتی، نامردی، جنسی کمزوری، بانج پن، ورم یا سوزش، یادداشت کی کمزوری، مدافعانہ نظام کے مسائل، جگر کی بیماری، دماغی تھکاوٹ، حیض کا بند ہو جانا، خوف و ہراس یا بے چینی کا حملہ، ازرنگ مہاراشا، اضطراب و بے چینی کی کیفیت، جھریاں، جراثیمی وبائی امراض، وزن کو کنٹرول کرنا، زخم کا اندمال، کمزور یا تھکی ہوئی آنکھیں وغیرہ۔